नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब। मिर्ज़ा गालिब 1796 ईस्वी को आगरा में पैदा हुए। मिर्ज़ा असदुल्ला बेग खान नाम मिर्ज़ा नौशाह उर्फ नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क निज़ामुल जंग खिताबात और हैवान ज़रीब लक़ब है। पहले असद तखल्लुस किया करते थे, लेकिन बाद में गालिब इख्तियार किया। तखल्लुस की तासीर की बदौलत वो उर्दू दुनिया पर गालिब आ गए। इनका सिलसिला नसब, जैसा कि वो कहते हैं, कि पीरानी शहंशाहों से मिलता है, क्योंकि इनके आबा व अजदाद फौज के आला ओहदों पर फाइज थे। इनके दादा मोहम्मद शाह के ज़माने में हिंदुस्तान आए और शाह आलम के ज़माने में इनका सितारा इक़बाल चमका। गालिब को इस पर बड़ा नाज था। चुनाचे वो फरमाते हैं, 100 पुश्त से है पेशे आबा सिपागिरी, शायरी कुछ ज़रिए इज्जत नहीं मुझे, लेकिन इसी शायरी ने इन्हें हयात दुआम बख्शी। अभी 5 बरस के थे कि वालिद का साया सर से उड़ गया। चचा नसरुल्ला बेग खान ने गालिब की परवरिश की जिम्मेदारी ले ली। जब गालिब की उम्र 9 बरस की हुई तो चचा भी इस दारे फानी से कूच कर गए। तो चचा का वजीफा 62 रुपये 50 पैसे गालिब पर उतरे। तब गालिब अपने वालिदा इज्जत उनिसा के हमरा ननियाल चले गए। ननियाल के बेजा लाड़ो प्यार में गालिब बुरी सोहबतों में बिगड़ गए। गालिब को बचपन ही से शायरी की तरफ रग़बत थी। गालिब ने 11 बरस की उम्र में एक मसनवी पतंग पर लिखी, जो फनी एतबार से बहुत उम्दा है। सरताजुश्शोरा खुदाए सुखन मीर तक़ी मीर ने गालिब के मिजाज शेर के ताल्लुक से ये पेशनगोई की कि अगर इस लड़के को कोई कामिल उस्ताद मिल जाए और इसको सीधी रास्ते पर डाल दे तो लाजवाब शायर बनेगा, वरना मुहम्मल बकने लगेगा। 13 बरस की उम्र में गालिब की शादी उमराव बेगम से कर दी गई, जो 11 बरस की थी। मिर्ज़ा इलाही बख्श खान मारूफ की साहिबजादी थी। कम उम्री में शादी के बायस गालिब को उर्फ मिर्ज़ा नौशाह पुकारा गया। गालिब ने अब्दुल समद नामी एक फर्जी उस्ताद गढ़ लिया। फारसी ज़बान सीखी। फारसी ज़बान से गैर मामूली दिलचस्पी थी। फारसी ज़बान की उस्सत बयान ने गालिब से बड़े नादिर अशार कहलवाए। इनको अपनी फारसी शायरी पर बड़ा नाज था। इन्होंने अपनी उर्दू शायरी को बेरंग कहा। बखौल गालिब, फारसी बी तबीनी नक्श हाय रंग रंग बगुजर अज मजमुए उर्दू बेरंगे मनस्त। कुदरत की सितम ज़रीफ़ी देखिए, उसे शोहरत इसी बेरंग उर्दू शायरी से मिली। उर्दू दीवान में 1700 से ज़ायद अशार हैं, जबकि फारसी दीवान में 6660 अशार हैं। इसमें कोई शक नहीं कि गालिब ने सिर्फ और सिर्फ 25 बरस की उम्र में अपना मुख्तसर सा दीवान शाये किया, और वही मुख्तसर सा दीवान इस कदर अजीम और पुरमाने साबित हुआ कि गालिब के अशार को समझने और समझाने के लिए कई 100 शरहें लिखी गई, और ये सिलसिला अब तक भी जारी है और शरहें लिखी जा रही हैं। अब्दुल रहमान बिजनूरी ने कहा कि वो हिंदुस्तान की 2 किताबों को मुक़द्दस मानते हैं, एक वैद और दूसरा दीवाने गालिब। गालिब ने खुद अपने कलाम के मुतालिक ये पेशनगोई की कि शोहरत शेर बकीती बाद मन ख्वाहिश शदन। ये पेशनगोई हर्फ बहर्फ सादिक हुई। गालिब की इब्तिदाई शायरी बहुत मुश्किल पसंद थी, जो आम व खवास में नापसंद थी। तर्ज बेदल की पैरवी में शेर कहने लगे थे। मसलन तर्ज बेदल में रेख्ता कहना असदुल्ला खान क़यामत है। इसके बाद गालिब ने तर्ज बेदल को छोड़कर आम फहम अंदाज में शेर कहने शुरू किए, जिससे अवाम में खासी मकबूलियत हासिल हुई।
غالب کو دعوی سخنوری پر بہت زیادہ ناز تھا اور ان کی شاعرانہ خودداری کا یہ عالم رہا کہ بقول غالب نہ ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ، گر نہیں میرے اشعار میں مانے نہ سہی۔ غالب نے باغیانہ فطرت پائی، چنانچہ انہوں نے پرانی روایتوں کو ترک کر کے اپنے مختصر سے دیوان کی ابتدا شکوے سے کی۔ کہتے ہیں نقش فریادی ہے کس کی، شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پیکر تصویر کا۔ غالب سے پہلے اردو شاعری کی دنیا محدود تھی، حسن و عشق کے معاملات واردات کے سوا اس میں کچھ نہ تھا۔ غالب نے اردو شاعری کو سطحی جذباتیت، رومانیت اور لفظی بازیگری کے تنگ دائروں سے نکال کر زندگی اور زندگی کے تقاضوں سے قریب تر کیا۔ انسانی زندگی کے بارے میں غالب کا یہ نظریہ کہ بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ غالب نے عشق و محبت کو زندگی کے لیے لازمی قرار دیا۔ وہ فرماتے ہیں کہ عشق سے طبیعت نے زیست کا مزہ پایا، درد کی دوا پائی، درد لا دوا پایا۔ غالب کے پاس تصوفانہ خیالات کی کمی نہیں ہے۔ کہتے ہیں عشرت خطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا۔ غالب نے زندگی کی ترجمانی ہی نہیں کی بلکہ اس پر تنقید بھی کی، جس کے بدولت ان کے کلام میں فلسفیانہ رنگ پیدا ہو گیا۔ ڈاکٹر عبادت بریلوی رقم دراز ہیں کہ غالب اردو کے پہلے فلسفی شاعر ہیں۔ ان کا فلسفیانہ رنگ دیکھیے، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ غالب نے شوخی کی انتہا کر دی۔ کہتے ہیں آئینہ دیکھ اپنا سا منہ لے کر رہ گئے، صاحب کو دل نہ دینے پر کتنا غرور تھا۔ وہ بات بات میں مذاق ان کی فطرت تھی اور شوخی میں ان کا کوئی ہم پلہ نہیں تھا۔ اس سلسلے میں ایک شعر ملاحظہ ہو کہ میں نے کہا بزم ناز چاہیے غیر سے تہی، سن کے ستم ظریف نے مجھ کو اٹھا دیا کہ یوں۔ غالب کے پاس تہداری عمدہ طریقے سے ملتی ہے۔ کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، دشت کو دیکھ کر گھر یاد آیا۔ غالب کے عاشقانہ مزاج دیکھیے، ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پہ رونق، ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پہ رونق، وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے۔ غالب کی مشکل پسندی پر آقا جان عیش نے مضحکہ اڑایا کہ اگر اپنا کہا تم آپ ہی سمجھے تو کیا سمجھے، مزہ کہنے کا جب ہے ایک کہے اور دوسرا سمجھے، کلام میر سمجھے اور زباں مرزا سمجھے، مگر ان کا کہا یہ آپ سمجھے یا خدا سمجھے۔ اس پر غالب نے برجستہ ایک ربائی کہی کہ مشکل ہے زبس کے کلام میرا اے دل، سن سن کے جسے سخنوران کامل، آساں کہنے کی کرتے ہیں فرمائش، گویم مشکل وگرنہ گویم مشکل۔ جب غالب نے اپنی خداداد طبیعت کو اپنا استاد بنایا تو آسان اور سہل زبان میں شاعری شروع کی، تو یہ عالم رہا کہ دیکھنا تقریر کی لذت جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا گویا یہ بھی میرے دل میں ہے۔ غالب کے کلام واقعی ایک گنج معنی کا طلسم ہے۔ غالب کے فارسی اور اردو میں کئی ایک تصانیف موجود ہیں جن کی بدولت غالب کو حیات جاویدہ نصیب ہوئی۔ فارسی نثر میں غالب نے پنج آہنگ، مہر نیمروز، دستمبو اور قاطع برہان تخلیق کیا۔ فارسی نظم میں کلیات نظم فارسی، دعائے صبا، متفرقات غالب، اور اردو نثر میں عود ہندی، اردو معلیٰ، مکاتیب غالب،
نادرات غالب، نکات غالب، واقعات غالب، قادر نامہ اور اردو کا مختصر سا دیوان، دیوان غالب شامل ہے۔ غالب کی وفات 15 فروری 1869 کو دلی میں ہوئی۔ غالب کی مزار دلی میں حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے احاطے قبرستان میں اپنے خسر کے بازو مدفن ہیں۔ غالب کی مزار پر میر مہدی مجروح کا یہ خطہ تاریخ کندہ ہے کہ رشک عرفی و فقر غالب مرد، اسد اللہ خان غالب مرد، جس کا آخری مصرع کچھ یوں ہے کہ حاطف نے کہا گنجے مانی ہے تحقاق۔ حالی نے بھی غالب کی موت پر ایک مرثیہ لکھ کر خراج عقیدت پیش کیا۔ ایک روشن دماغ تھا نہ رہا، ایک روشن دماغ تھا نہ رہا، شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا۔ غالب کی وفات ہوئے 1.5 صدی 150 برس کا عرصہ ہو چکا ہے، لیکن پھر بھی بقول غالب ہو گئی مدت کے غالب، مر گیا پر یاد آتا ہے۔ امید کرتی ہوں ناظرین یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ مجھے خوشی ہوگی کہ آپ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس وعدے کے ساتھ کہ جلدی اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔